تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا، تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے، پرچم غازی کا گھر گھر لہرائے گا، تبدیلی آئے گی، کب آئے گی، کب آئے گی، چمادی آئے گا۔ پاکستان پرائم منسٹر جناب عمران خان، آپ کی تبدیلی ضرور آئے گی، جب آئے گی مان جائیں گے، کس طرح نہیں چاہیے۔ شیعان علی یہ چاہتے ہیں دل سے یہ اظہار کرے، من سے یہ اقرار کرے، پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار، ہاں تجھے حیدری دل سے یہ اظہار کرے، من سے یہ اقرار کرے، پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار کرے، دل سے یہ بیٹری دل سے یہ اظہار کرے، اجن تو میں پڑھیا ہی نہیں، میں تو تسا جیویں آ دے ہو میں تو وہ پڑھی بہنا، اپنا تو میں کچھ پڑھیا ہی نہیں۔ کامران دیے میرا جگر، میرا چھوٹا بھیرا، میرا سکا بھیرا، آسی تبدیلی اس وقت مان جائیں گے ہم سارے، ہم میں ایک نہیں، خان صاحب، کپتان جی، سارے مان جائیں گے جب ایسا ہوگا۔ خدا پاک دی قسم ہے شاہ صاحب، بریت بھائی، میں کو پتہ ہے سر ڈسٹرب ہو، تاری مجبوری ہے، تو سب آمنے ہی بامنے، میرے پاس طریقہ ہے، تو سا حل نہیں سکتے، میں پیا پڑھ دا من میں سو تبدیلی، خان صاحب، عمران خان، کپتان جی، اون والے منے سو دل سے یہ اظہار کے، من سے بھی اقرار کے، پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار کے، مجلس بھی آزاد اور مولا کیا تیرے پاکستان میں ماتم زندہ باد، اللہ تعالی سے دولت میں پائے گا، تبدیلی آئے گی جب مہدی، اللہ تعالی سے دولت میں پائے گا، تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا، اللہ تعالی سے بیٹھو جی، چاچا جی تشریف رکھو، کیا دیو، پڑھو۔